بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. محترم ناظرین کرام، احکام دین کا پروگرام لے کر حاضر ہیں جس میں آپ کے سوالوں کے جواب ہم کتاب و سنت کی روشنی میں پیش کریں گے. آپ کے سوالوں کی طرف ہم آتے ہیں، لیکن قبل اس کے کہ ایک نئے سوال کو شروع کریں، ایک چھوٹے پرانے ایک سوال کا ہم ہلکا سا تذکرہ کر کے، پچھلے اس کا جواب ہم بہت تک دے چکے تھے، لیکن اس میں ایک ٹکڑا ان کا باقی تھا. کیا ہم نمازوں کے بعد جو دعا کرتے ہیں اس میں قرآن مجید کی آیتیں پڑھیں اور اس پر اس کا ورد جاری رکھیں؟ تو ہم جواب نے کہیں گے کہ حقیقت یہ ہے کہ نمازوں کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مستقل اس طرح سے دعا کرنے کا اتنا ثبوت نہیں ہے. البتہ یہ ثبوت ہے کہ آپ نمازوں کے بعد تسبیح پڑھتے تھے. صحابہ کرام کو کہا بھی ہے کہ اتنا 33 بار یہ کہو، 33 بار وہ کہو، 34 بار وہ کہو. آپ جانتے ہوں گے یا کہ سورہ اخلاص پڑھو، یا کہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کہو، اس کے بعد اللہم انت السلام ان کا سلام پڑھو. یہ سب تسبیحات ہیں، تسبیحات کا تذکرہ ہے. ہاں، یہ روایت صحیح ہے اپنی جگہ پر کہ دعاؤں کی مقبولیت کے جو اوقات ہوتے ہیں ان میں سے فرض نمازوں کے بعد کا بھی وقت ہے، اور ویسے بھی اس سے پتہ چلتا اور بھی تذکرہ آیا ہوا ہے کہ انسان جب کوئی ایک نیک کام کرتا ہے اس کے بعد دعا مانگتا ہے تو اس کی دعا کے اندر قبولیت کا پہلو بھرا ہوا رہتا ہے. آپ کو پتہ ہوگا حدیث میں آیا ہوا ہے کہ افطاری سے پہلے جو دعا کی جاتی ہے وہ قابل قبول ہوتی ہے، اس لیے کہ انسان ایک نیک کام کر کے اس وقت تک پہنچا ہوا ہے. قرآن مجید کی تلاوت کے بعد آپ دعا کرتے ہیں، نیک عمل کے بعد کرتے ہیں، یا انسان کسی کی مدد کر کے اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے مدد مانگتا ہے ایک نیک کام کے بعد ایسا کرتا ہے، تو نمازوں کے بعد دعاؤں کے مانگنے میں کچھ حرج تو نہیں ہے. لیکن آپ کہیں کہ ہم سورہ بقرہ کی آخری آیتیں نمازوں کے بعد روزانہ پڑھیں کہ نہیں پڑھیں؟ تو وہاں جواب دینے کے لیے ہم یہ بتانا چاہیں گے کہ حدیث شریف میں آیا ہوا ہے کہ نمازوں کے بعد تسبیح و تحلیل کرو. سورہ بقرہ کی آخری آیتوں کے بارے میں جو روایت آئی ہوئی وہ یہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آیتان من آخر سورۃ البقرہ تھی من قرأهما فی لیلۃ کفتاہ. یہ الفاظ ہیں حدیث کے، بخاری و مسلم میں روایت ہے یہ، کہ جو آدمی سورہ بقرہ کی آخری دو آیتیں رات میں پڑھے گا تو اس کے لیے وہ کافی ہو جائیں گی. یہ کافی ہو جائیں گے کیا مطلب؟ کافی ہو جائیں گے یعنی کچھ لوگوں کا قیام اللیل کی طرف سے کافی ہو جائیں گے، یعنی تہجد کی گویا کہ نماز اس نے پڑھ لی، یا ایک کہ شیطان سے اس کے لیے کافی ہو جائے، اس کو بچا کے رکھیں گے، یا ایک کہ ہر برائی سے اس کی حفاظت ہو جائے گی. اور یہ سارے معنی بھی ہو سکتے ہیں، اس لیے کہ اللہ کی آیتوں کے درمیان کے ساتھ جو پاور ہے اس میں شیطان اس پہ دھوکہ دھڑی نہیں کر سکتا، اس پہ غالب نہیں ہے، لیکن بشرطے کہ آپ کے پڑھنے اور آپ کے عقید و اخلاص میں کمی نہیں ہونی چاہیے. تو یہ چیز ہے. تو ویسے بھی دعا کے لیے نماز کے اندر جو اختشہد یعنی اخیر کی بعد کی دعا کے وقت ہوتا ہے، ایسے ہی سجدوں کے اندر آپ دعا کر سکتے ہیں، نمازوں کے بعد بھی آپ دعا کر سکتے ہیں، لیکن کسی خاص آیت کو کہیں کہ یہی ہم روزانہ پڑھیں گے، اور بلکہ کچھ لوگ معمول بنا کے رکھتے ہیں کہ روزانہ کی دعا میں یہی ہمیشہ ہی پڑھنا ہم کو، یہ کوئی دعاؤں کا ایسا معمول مذکور نہیں ہے، لیکن آپ کو دعاؤں کے کرنے کی گنجائش موجود ہے. آئیے ہم آج کا نیا سوال جو شروع کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ نماز کے بعد ہم جب وہ ذکر کرتے ہیں تو نمازوں کے بعد کے ذکر میں ہمارے پاس دو طریقے ہیں بیان کر رہے ہیں. ایک یہ ہے کہ ہم زور زور سے اکٹھا کرتے ہیں، اور ایک یہ ہے کہ ہم دھیرے سے کرتے ہیں ذکر کرتے ہیں، ذکر تسبیح تحلیل جو کرتے ہیں. اور کچھ جگہوں پہ ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ امام صاحب اس طرح خاص چیز کے ذکر پر زور سے کہتے ہیں، اور سب سے کہتے ہیں کہ اس طرح سے کہو، اور ایک خاص قسم کا ذکر رکھتے ہیں. تو بتا دیتے ہیں کہ دیکھو نمازوں کے پیچھے، نمازوں کے ختم ہو جانے کے بعد ذکر کرنے کا جو طریقہ ہے وہ یہ کہ تنہا آدمی پڑھے اور زور سے پڑھے، یعنی جس سے اس کا ساتھی سن سکتا ہو. یہ زور کا مطلب یہ نہیں کہ بہت آواز سے پڑھے. اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ ایک ہی نہیں، سارے لوگ ایک ہی چیز پڑھتے ہوں، ایک ہی انداز میں، ایک ہی آواز میں پڑھتے ہوں، ایک ہی وقت میں پڑھتے ہوں، یہ طریقہ ہے. تو حقیقت یہ ہے کہ آدمی کو تنہا
ذکر و اذکار میں اس کی آواز نکلتی بھی ہو اس میں کچھ حرج نہیں ہے، لیکن زور زور سے پڑھنے کا وتیرہ بنا لینا یہ کوئی زیادہ قابل ثبوت نہیں ہے، ثابت نہیں ہے، اور اس سے بھی ایک پریشانی لاحق ہوتی ہے. آپ پڑھنے والے شاید نہ محسوس کرتے ہوں، لیکن جن لوگوں کے بارے میں بتا رہا ہوں ان کو محسوس ہوتا ہے. وہ یہ ہے کہ جن کی نمازوں کی کچھ رکعتیں چھوٹ گئی ہیں وہ تو بیچارے کھڑے ہو کر کے نماز میں شروع ہو جاتے ہیں، اور آپ ہیں کہ بلند آواز سے، چاہے تنہا ہی ہوں بلند آواز سے، جس سے کئی لوگ مسجد میں سنتے ہوں، یا کہ سارے کے سارے ہی لوگ ایک طرح کا ذکر کرنے لگ جاتے ہیں آواز میں آواز ملا کر کے، تو یہ چیز غلط ہے، یہ چیز غلط ہے. حدیث شریف میں تو یہاں تک آیا ہوا ہے کہ جب کوئی نماز پڑھتا ہو تو اس کے پاس زور سے قرآن کی تلاوت نہ کرو، اپنے بھائی کی نماز میں تشویش مت پیدا کرو. اس لیے کہ اگر وہ قرآن وہ بھی پڑھ رہا اور آپ بھی پڑھ رہے ہیں تو اس کو تو اشکال ہو ہی جاتا ہے کہ ہم نے کیا پڑھا اور وہ کیا سنا رہا ہے، ہم نے سنا کیوں نہیں، پورا چھوٹ کیوں گیا. اس لیے جب نمازی ہوں تو ان کے سامنے آپ کو اس طرح سے تشویش نہیں کرنا چاہیے. اس لیے تنہا میں ہو بھی تب بھی اتنا کریں جس سے آپ کا پکل کا ساتھی سن لیتا ہو، یا ایک ہی آپ خود ہی پڑھتے ہوں، اگر حالات دیکھتے ہوں تو آپ زور کی آواز نہ کرتے ہوں تو بھی درست رہے گا. تو یہاں سے وہ بات جس کا ہم نے اس کے پہلے بھی کسی حلقے میں بتایا کہ اکٹھا سارے لوگوں کا ایک آواز میں بلند ہو کر کے کہنا یا سننا یا زور زور سے پیچھے آمین کرنا، یہ اس طرح سے قابل ثبوت نہیں ہے، بلکہ یہ چیز نہ کریں تو بہتر. اس لیے کہ نمازیوں کو تشویش ہوتی ہے، پیچھے جو نمازی بچے ہوئے ہیں چاہے وہ سنت پڑھ رہے ہوں، چاہے اپنا وہ سنت کے بجائے اپنی نمازیں جھوٹی ہیں ان کی قضا کر رہے ہوں، اس کا اتمام کر رہے ہوں، یہ سب ان کے لیے پریشان کن ہو جاتا ہے. تو ایسی صورت میں اس سے بچنا چاہیے، بلکہ چاہیے کہ انسان کو، میں بتانا چاہتا ہوں کہ نماز کے بعد کچھ بلند آواز سے کچھ اذکار کا تذکرہ ہے، تذکرہ کس معنی میں ہے؟ اگر یہ چیز نہیں ہوتی تو صحابہ کرام یہ نہیں کہتے کہ ہم نمازوں کے ختم ہونے کے بارے میں جان پاتے تھے کیسے ان کے اذکار سے. جیسے حضرت ابن عبداللہ ابن عباس کا بیان ہے کہ ہم سمجھ پاتے تھے کہ آپ جو ہے نماز کے بعد اللہ اکبر استغفر اللہ کہتے تھے، تو اس طرح سے ہے. تو ان کے بیان سے پتہ چلتا ہے کہ ایسے کرنا جائز ہے، لیکن سنت کے مطابق ہونا چاہیے، بلند آواز سے ایسا نہ ہو جس سے نمازیوں کو تشویش ہوتی ہو. اور ویسے بھی اللہ کے ذکر و اذکار میں بلند آواز کا اختیار کرنا یہ حدیث شریف کے حساب سے کوئی مستحسن قدم نہیں ہے، بلکہ اس سے آواز ہلکی رکھنی چاہیے. آئیے ہم آپ کو سناتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیبر سے جب لوٹ رہے تھے، خیبر کی جنگ سے، تو صحابہ کرام خالی وقتوں میں ہم لوگ کی طرح سے تو اور بزی نہیں، لے کو ذکر و اذکار میں رہتے تھے. جب کسی اونچی جگہ پہ چڑھتے تو اللہ اکبر کہتے، اترتے تو بھی اللہ اکبر سبحان اللہ کا ورد کرتے. اس کو سنا بھی جاتا تھا صحابہ کرام کی آواز سے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا تو آپ نے فرمایا، ایوہ الناس اربعوا علی انفسکم، اے لوگو اپنے اوپر رحم کرو، یعنی اپنی آواز ہلکی کرو، کوئی بلند آلند آواز سے سننے کی ضرورت نہیں ہے، تو حقیقت سنانے کی ضرورت نہیں. لہذا اس طرح سے بلند آواز سے نہیں کہنا چاہیے، بلکہ اس کو ذکر و اذکار کو، جو ذکر و اذکار جو ہیں، تسبیح اور تسبیح و تحلیلات جو ہیں، ان کو آہستہ ہی رکھنا چاہیے تھا. اور آہستہ رکھنے کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ حقیقتاً تنہا کے، اس لیے صحابہ کرام کا جو تذکرہ ہے وہ ہر آدمی کا اپنا اپنا کرتا تھا، اکٹھا جب لوگ ایک بری آواز سے کہتے ہیں تو اس کے اندر اور بھی تشویش ہوتی ہے، اور بھی تشویش ہوتی ہے، اور نمازی جو پیچھے رہ جاتے ہیں ان کے لیے پریشانی کا باعث بن جاتا ہے. لہذا نمازوں کے بعد اگر کوئی بلند آواز سے کہتا ہے تو اس کو اپنی آواز پہ کنٹرول رکھ کے کرنا چاہیے. اگر امام صاحب کچھ کہتے ہیں یعنی تسبیح و تحلیل میں سے بلند آواز سے، ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ مقتدیوں کو سکھایا جائے کہ یہ کہنا چاہیے، تو درست ہے. لیکن اگر امام صاحب بھی کوئی ضرورت نہیں ہے تو ان کو اتنے آواز سے بلندی سے نہیں کہنا چاہیے تھا. لہذا قاعدہ جو اس میں وہ یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی کسی عبادت کو اس کو آپ دھیان سے سنیں اور جانیں کہ اگر کوئی آدمی کسی عبادت کو خاص کیفیت میں ادا کرنا چاہتا ہے اور کسی خاص زمانے میں اس عبادت کو کسی خاص وقت میں کرنا چاہتا ہے، یا کسی خاص جگہ ہی میں اس عبادت کو کرنا چاہتا ہے، یا ایک ہی کسی مخصوص عبادت کی طرح سے اپنی بھی عبادت جوڑ کے کرنا چاہتا ہے،
ایسا کہ پتہ چلے کہ گویا کہ یہی شریعت کا طریقہ ہے، تو اس انسان کا یہ کام کرنا عمومی دلیلوں سے کو پکڑتے ہوئے کہ بھئی دعا مانگنا سنت ہے صحیح ہے، نفل پڑھنا صحیح ہے، اور اسی طرح سے ہاتھ اٹھا کے مانگنا صحیح ہے، اور یہ کرنا صحیح ہے، عمومی حدیثوں میں ہے، لیکن آپ جہاں پہ آیا جس طرح سے اس سے نہیں کرتے، اس کو اس حکم کو اٹھا کے کسی اور جگہ میں یا کسی خاص وقت میں جوڑ دیتے ہیں، تو آپ کے پاس اس کی صلاحیت نہیں کہ آپ اس طرح سے جوڑ دیا کریں، بلکہ اسی کیفیت کو اختیار کریں جو صحابہ کرام سے مروی ہے، جس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنایا اور بتایا ہے، اسی پہ عمل کرنا چاہیے تھا. اس سے ہٹ کر کے آپ کوئی کیفیت اور حالت بنا لیتے ہیں تو یہ صورتحال درست نہیں ہے. اس میں بہت ساری تفصیلات ہیں لیکن ہم ان کی طرف نہیں جائیں گے، لیکن یہ ہے کہ یہ مسئلہ لوگوں کے یہاں بہت مختلف ہی ہے، ویسے دعا کرنے نہ کرنے کا مسئلہ جو ہے، لیکن ایک بات میں بتا دوں کہ دیکھیے، دعا کرنا من جملہ صحیح ہے، اگر کسی کو نہیں کرنا ہے تو ان کے اوپر اعتراض کرنے کی گنجائش نہیں ہے یا کہ ان سے لڑنے کی ضرورت بھی نہیں ہے. آپ اگر نہیں بیٹھ سکتے ہیں تو آپ چپ چاپ چلے جائیے باہر، کوئی حرج نہیں ہے، یا کہ آپ ان کے ساتھ نہ دیجیے، آپ بیٹھے رہ جائیے تو بھی کچھ، لیکن اس کے لیے لڑائی جھگڑا کرنا، مسجدوں میں شور کرنا یہ غلط کام نہیں ہے. آپس میں اتفاق و اتحاد کو برقرار رکھنا چاہیے. کسی کو سمجھانا ہے تو صحیح انداز سے سمجھانے کی کوشش کرنا چاہیے، اور شریعت کے احکام کی مراعات رکھنی چاہیے. آئیے ہم ایک اور سوال کی طرف آتے ہیں. سوال یہ ہے کہ اگر کسی کو نماز میں چھینک آ جائے یا کہ نماز پڑھتا ہو کہیں سے گدھے کی آواز سنائی دے تو اسے کیا کرنا چاہیے؟ تو مختصر جواب تو یہ ہے کہ چھینک آنے پہ کسی کو آگے چھینک آتی تو اسے الحمدللہ کہنا چاہیے، لیکن مقابل کے دوسرے آدمی کو چھینک کے بدلے میں اس کے جواب سوال جواب کرنا یہ درست نہیں، اس کو ارحم اللہ اور اس طرح کہنا کی ضرورت نہیں ہے. اس کو اپنے طور پر کر سکتا ہے، اس کا ثبوت موجود ہے، اور یہ نماز کے اندر کی حالت کا تذکرہ حدیث میں آیا ہوا ہے، اس لیے نماز کے اندر بھی کسی کو چھینک آتی ہے تو اسے الحمدللہ کہنا چاہیے. لیکن اگر آپ کی نماز سے آپ نہیں کر رہے ہیں، آپ کو چھینک نہیں آ رہی ہے، آپ کو کوئی پرابلم، لیکن کوئی باہر کا کوئی کام ہے جس کی بنیاد پر آپ کو کچھ کہنا چاہیے، جیسے چھینک کے جواب میں رحمک اللہ کہنا، یا کہ اسی میں سے سوال جیسے پوچھا آپ نے کہ گدھے کی آواز آئے تو لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے ہیں یا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھتے ہیں، یہ کہنا چاہیے کہ نہیں کہنا چاہیے؟ تو ہم بتانا چاہیں گے کہ آپ کو چھینک کے اوپر آپ کو بولنے کی ضرورت ہے کہ آپ الحمدللہ وہاں کہہ سکتے ہیں، لیکن آپ کی آواز بھی اتنی زور سے نہ جس کو باہر لوگوں کو سنایا جا سکے. اس سلسلے میں حضرت معاویہ ابن الحکم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قصہ ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک نماز میں جماعت میں حاضر ہوئے. قصے کا خلاصہ یہ ہے، حاضر ہوئے تو ایک آدمی کسی کو چھینک آئی تو اس نے الحمدللہ کہا. تو یہ کہتے ہیں اپنے بارے میں، معاویہ کہتے ہیں کہ میں نے اس کے جواب میں ارحمک اللہ کہا. تو چھینک کے جواب میں الحمدللہ سنے تو ہم نے ارحمک اللہ کہا. تو کہتے ہیں کہ لوگوں نے میری طرف دیکھنا شروع کیا ذرا سا ترچی نگاہوں سے، اور تو ہم نے کہا کہ بھائی کیا ہوا، ہم نے تو رحمک اللہ ہی کہا ہے. تو لوگوں نے بجائے اس کے کہ اس کا جواب دیں کہ تم نے غلط کیا، تم نے صحیح کیا، انہوں نے اپنے رانوں پر ہاتھ مارنا جو شروع کیا، یعنی چپ ہو جاؤ، اس نماز میں بات نہیں کرو. تو ہم چپ ہو گئے. جب نماز ختم ہو گئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو بلایا اور کہا کہ یہ ہونا چاہیے. یہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو بلایا جبکہ ہمارے ساتھیوں نے جو ہمارے ساتھ نماز پڑھتے تھے وہ گویا کہ گھور کے دیکھ رہے تھے، ناراض ہو گئے تھے کہ ایسا تم نے نماز میں کیا غلطی کر دی، اس پہ چل رہے ہو. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں فواللہ ما قہرنی ولا ضربنی ولا شتمنی. نماز میں آپ امام ہیں، آپ کو سارا حق ہے کہ آپ ان کو ڈانٹتے، ایسا نماز میں نہیں کرتے، تم نے غلط کیا، تم لوگ نماز میں تشویش کر پیدا کر دی، سوال جواب کا راستہ شروع ہو گیا کہ وہ الحمدللہ کہے، تمہیں رحمک اللہ کہو، پھر وہ کچھ اور کہے. تو آپ نے کہے کریں نہ تم، آپ نے مجھ کو کچھ ڈانٹا نہ مارا نہ کچھ برا بھلا کہا. تو آپ نے کہا ان ھذہ الصلاۃ لا یصلح فیہا شیء من کلام الناس، یہ نماز
इसमें कोई ऐसी चीज़ दुरुस्त नहीं है जिसका लोगों में आपस में सवाल और जवाब या बातचीत होती हो। इन्नमा हो तस्बीह हो तकबीर हो क़िरात क़ुरान, नमाज का ख़ुलासा यह कि इसमें सुबहान अल्लाह है, अल्हम्दुलिल्लाह है, अल्लाह अकबर है, और नमाज क़ुरान मजीद का पढ़ना, ये सब चीज़ें होती हैं। तो ऐसी सूरत में सुबहान, मुझे जो बताना इस किस्से से ये है, सिर्फ ये है कि हज़रत मुआविया इब्ने हकम ने जो उनको अरहमकल्ला कहा, आपने इनको रोका, लेकिन जिस आदमी ने छींकने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह का इसको इन्होंने सुना था, उसको आपने कोई नहीं डांट नहीं पिलाई है। उससे पता चलता है कि आदमी अल्हम्दुलिल्लाह कह सकता है, लेकिन उस अल्हम्दुलिल्लाह को भी अपने हद तक महदूद रखना चाहिए, ताकि किसी को ऐसी गलती से हो ना, जैसे कि कुछ लोग वैसे भी बोल पड़ेंगे, हाँ अल्हम्दुलिल्लाह अरहमकल्ला कहना चाहिए तो कह देंगे, तो हकीकत यह है कि आदमी को अपने अंदर तक अल्हम्दुलिल्लाह कहने की गुंजाइश है। अलबत्ता ये बात जो आपने बताए पूछी है कि गधे की आवाज़ सुनने के बाद औज़ु बिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना चाहिए कि नहीं, तो चूंकि यह काम बाहर से है, आपका अपना काम अपनी नमाज में नहीं है, और आपका वो जवाब भी अल्हम्दुलिल्लाह जो है नमाज की तस्बीहात और तहलीलात में से है, इसलिए इसकी गुंजाइश है। आपके नमाज में वो काम जो कि नमाज के अंदरूनी खाके से जुड़ा हुआ नहीं हो, तो आपको वो काम करने की गुंजाइश नहीं है। लेकिन गधे की आवाज़ जो आती है बाहर से, उसमें आपको इंटरफियर करने की क्या जरूरत है कि आप उसके बारे में, जब वो आए तो आप औज़ु बिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम पढ़ें या ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ें, इसलिए आपको इसकी इजाज़त नहीं है। हाँ, छींक आ जाए तो आपको अल्हम्दुलिल्लाह करने की गुंजाइश है। यहाँ ये भी बात बता दूँ कि ये गुंजाइश आपको फ़र्ज़ नमाज और नफिल नमाज कहीं भी हासिल है, ऐसा नहीं है कि आप फ़र्ज़ में कर सकते हैं नफिल में नहीं, फ़र्ज़ में भी कर सकते हैं नफिल में भी कर सकते हैं। आइए हम एक और सवाल की तरफ आते हैं। सवाल ये पूछ रहे हैं कि क्या हम जो पट्टी बांधते हैं या कि उस पर ज़ख़म हो जाता है, उस पर मसाह कर सकते हैं कि नहीं। तो जवाब हम ये कहेंगे कि भाई, जब वो कोई मुश्किल पेश आ जाए, चाहे पट्टी बांधना हो चाहे ज़ख़म हो गया हो, आपको सूरत में उस हदीस के हिसाब से अमल करना चाहिए जिस हदीस में आया और जिसे हज़रत जाबिर ने रवायत किया। वो कहते हैं कि हम लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक सफ़र में गए, तो हम में से एक आदमी को पत्थर लग गया जिससे उसका सर में चोट आ गई और उसका सर फट गया, ज़ख़म बन गया वहाँ पर। तो उसने अपने सर में बांध लिया कुछ, और इसके बाद रात में सोया तो इहतलाम हो गया। अब इहतलाम होने के बाद तो आदमी को नहाना चाहिए, तो उसने लोगों से पूछा कि मैं क्या कर सकता हूँ, मेरे लिए कोई गुंजाइश है नहाने से बचने के लिए। तो लोगों ने कहा कि भाई, पानी मौजूद है और तुम चल फिर सकते हो, पानी डाल सकते हो, तो फिर तुम्हारे लिए क्या गुंजाइश है, पानी मौजूद तो नहाओ, पाक साफ हो जाओ, नमाज़ पढ़ो। तो उसने ऐसा ही किया, लेकिन नतीजा ये हुआ कि उसके ज़ख़म पर पानी पड़ा, भीगा, और उसका ज़ख़म बढ़ गया, और उसकी वजह से उसकी मौत हो गई। शायद ज़ख़्म कारी रहा होगा, सर का चोट वैसी भी था। तो जब मौत हो गई तो रसूलुल्लाह सल्लम को बताया गया कि भाई, एक आदमी को ऐसे ऐसे हो गया, उसने हम लोगों को पूछा तो हमने ये जवाब दिया उसको, उसके बाद उसने वैसा कर लिया, नहा लिया, लेकिन वो मर गया। तो आपने फरमाया, कतलू हो कतलहुमुल्लाह, इन लोगों को बंद कर दिया है, तो कत्ल कर दिया, हो गया है। आइए हम, गोया कि उसको मसह करने की गुंजाइश मौजूद है, आइए इसी जवाब के साथ इस हदीस की रोशनी में उसको मसह करने की गुंजाइश मौजूद है। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम नेक काम करें। जो लोग आप तक इस प्रोग्राम को पहुँचाने में मददगार हैं, अल्लाह ताला उनको अजर अता फरमाए, और आपको भी हमेशा सुनने और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।